یہ ہمارے تھانہ کرنڈم کے علاقہ میں کچھ دنوں سے چوریاں بھی ہو رہی تھی اور موٹر سائیکل بھی چھینے گئے تھے، اور موٹر سائیکل میں پر اکثر ایک دو ملزمان تھے جنہوں نے لوگوں سے پیسے بھی چھینے ہیں۔ تو ایک مقدمہ مارا ہوا ہے 22/9/2020 کو، یہ ہوا ہے چوری ہوئی ہے، نقب زنی لگی ہے تارک آباد میں، سرور تاج نامی بندہ ہے تارک آباد کا، اس کے گھر سے 12,03,000 روپے نقد کیش تھا، اور ایک تولہ زیورات تھے اس میں سیٹ تھا تھی۔ تو اس میں پھر سچو صاحب نے اور ہم نے کوشش کی ہے، اور ان مدعیوں نے بھی ہمارے ساتھ کافی کوشش کی ہے، تو اس میں ہم نے جا کر ایک ملزم کو ٹریس کیا ہے۔ وہ ملزم جو ہے ہماری پولیس کا کانسٹیبل ہے، اور کانسٹیبل ہے، اس کو ہم نے گرفتار کیا ہے۔ پھر اس کی نشاندہی پر ہم نے زیورات بھی برآمد کیے ہیں، جو تولائی زیورات تھے سونے کے، ایک تولے کا سیٹ تھا، اور اس کے ساتھ 12,03,000 روپے نقد اس نے چھپائے ہوئے تھے اپنے گھر میں، وہ بھی ہم نے اس کی نشاندہی پر برآمد کی ہے۔ ملزم ہماری کسٹڈی میں ہے ابھی جی۔ اور دوسرا ایک مقدمہ ہمارا ہوا تھا 30/7/2000 کو، 392 کا ایک بندہ تھا، اس سے موٹر سائیکل چھینا گیا، تو وہ موٹر سائیکل بھی ہم نے برآمد کیا ہے، اور اس میں ایک ملزم ہے منیب، وہ بھی ہم نے گرفتار کیا ہے۔ اس نے کافی وارداتیں کہ اس علاقے میں لوگوں سے وہ جو ہے نا پیسے بھی چھین لیتے تھے اور موبائل بھی چھین لیتے تھے۔ اس کا ایک دوسرا ساتھی بھی ہے، فصیح الدین ہے اس کا نام، اور حمزہ بھی، ان سے بھی ہم نے موٹر سائیکل برآمد کیا ہے ایک، اور ایک ہم نے جو ہے نا منیب سے موٹر سائیکل برآمد کیا ہے اس مقدمے کا۔ اور ایک دوسرا کچھ دن پہلے یہاں پر مریالی میں ایک 302 ہوا تھا، تو اس میں ایک ہم ظریف نامی بندہ جو ہے 302 کا، وہ بھی ہم نے گرفتار کیا سچو صاحب پارٹی پولیس نے۔ اور ایک مقدمہ ہمارا دوسرا تھا اپنا، اس کا کیا نام ہے، پسٹل کے زور پر ایک موٹر سائیکل چھینا گیا تھا، اس کو بھی ہم نے برآمد کیا، اور اس میں ہم نے ملزمان بھی گرفتار کیا۔